بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. الله سبحانه وتعالى فرماتا ہے إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وہ لوگ جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت ہی بڑا اجر ہے. اللہ رب العالمین کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, اللہ رب العالمین کے فرشتوں کو بھی ہم نے نہیں دیکھا ہے, جنت کو بھی نہیں دیکھا ہے, جہنم کو بھی نہیں دیکھا ہے اللہ رب العالمین سے, لیکن ہم ڈرتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں, اس کی ہولناکیوں سے ڈرتے ہیں, اس کی سختیوں سے ڈرتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے بارے میں اس آیت کے اندر خوشخبری سنائی ہے جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں. ابھی انہوں نے اپنے رب کو نہیں دیکھا ہے, جنت کو نہیں دیکھا ہے, جہنم کو نہیں دیکھا ہے, عذاب کو نہیں دیکھا ہے, بس صرف اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں. ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر, تو ایسے لوگوں کے لیے مغفرت ہے یعنی بخشش ہے اور بہت ہی بڑا اجر ہے. اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا مطلب یہ ہے دل میں اللہ رب العالمین کا خوف پیدا ہو جائے, اس کی خشیت پیدا ہو جائے. آپ کہیں بھی رہیں, کسی بھی حال میں رہیں, اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہیں اور اس سے خوف کھاتے رہیں اور اس کے عذاب کو سوچ کر کے اور اس کے جہنم کی سزاؤں کو سوچ کر کے اور یہ سوچ کر کے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے لیکن اللہ رب العالمین کی جو ذات ہے وہ ہم کو 24 گھنٹے ہر ہر وقت ہر ہر لمحہ ہر ہر سیکنڈ جو ہے دیکھ رہی ہے. اگر یہ تصور دل میں قائم ہو جائے اور یہ چیز دل میں بیٹھ جائے تو پھر ایک انسان کبھی بھی کوئی گناہ کا کام نہیں کر سکتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے بارے میں خوشخبری سنائی, بشارت سنائی کہ جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں تو ان کے لیے بہت ہی بڑی مغفرت ہے اور بہت ہی بڑا اجر ہے. لہم مغفرت و اجر کبیر, تو ان کے لیے بخشش ہے اور بہت ہی بڑا اجر ہے. سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے وقت کے بہت ہی بڑے محدث تھے اور ان کو شمس العلماء کا خطاب ملا تھا اور ان کے بہت زیادہ جو ہے شاگرد تھے, حتیٰ کہ بتایا جاتا ہے کہ 1 لاکھ سے زیادہ ان کے شاگرد تھے اور ان سے حدیث کا درس لینے کے لیے اور حدیث پڑھنے کے لیے صرف ہندوستان سے نہیں بلکہ عرب دنیا سے بھی لوگ ان کے پاس آیا کرتے تھے حدیث کا درس لینے کے لیے. تو بیان کیا جاتا ہے کہ ان کا ایک بہت ہی جو ہے چہیتا شاگرد تھا. اس زمانے میں جو دستور تھا وہ یہ تھا کہ گھروں سے کھانا آتا تھا, جاگیر کا سسٹم تھا, طلبہ جو ہے گھروں میں جایا کرتے تھے کھانا کھانے کے لیے. تو ان کے شاگردوں میں سے ایک شاگرد تھا, وہ بھی جو ہے ایک گھر میں, ایک مالدار کے گھر میں کھانا کھانے کے لیے جایا کرتا تھا. اس گھر میں جو ہے بہت ہی حسین و جمیل خوبصورت لڑکی تھی جو اس طالب علم پر جو ہے فدا تھی اور فریفتہ تھی. وہ موقع کی تلاش میں تھی کہ کسی روز جو ہے ہم کو موقع مل جائے اور اس طریقے سے جو ہے اپنی ہم خواہش کی اس طالب علم سے تکمیل کر لیں. چنانچہ ایک روز ایسا ہوا کہ وہ طالب علم جب وہاں کھانا کھانے کے لیے گیا تو گھر کے سارے لوگ جو ہے کہیں اور دوسری جگہ جا چکے تھے. وہ تنے تنہا وہ لڑکی جو ہے گھر میں موجود تھی, اسے موقع اچھا ملا اور اس طالب علم کو بہلانے اور پھسلانے کا جو ہے پورا جو ہے موقع ملا.
چنانچہ اس نے جو ہے وہی کام کیا جو کام حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بہکانے کے لیے کیا گیا تھا, اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا انی اخاف اللہ, میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں, اللہ رب العالمین سے خوف کھاتا ہوں. تو اس شاگرد نے بھی جو ہے کہا کہ میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں, میں اس چیز کو جو ہے نہیں انجام دے سکتا, میں اس کام کو اس غلط کام کو نہیں کر سکتا. لیکن وہ عورت وہ لڑکی جو ہے بزد رہی, تو اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو ہے قضاء حاجت کا بہانہ کیا اور کہا کہ مجھے قضاء حاجت کی ضرورت پیش آ گئی ہے, میں قضاء حاجت کے لیے جو ہے جانا چاہتا ہوں. پھر اس طریقے سے وہ قضاء حاجت کے لیے بیت الخلاء گیا, اور کرنے اور بیت الخلاء کرنے کے بعد پھر جو ہے اس کی غلاظت کو اس کی گندگیوں کو جو ہے اپنے کپڑے میں مل لیا. پھر جب وہ باہر نکلا تو اس لڑکی نے اسے دھتکار دیا. اس وقت جو ہے سخت سردی کا زمانہ تھا, ٹھنڈی زبردست پڑ رہی تھی. وہ طالب علم جو ہے مدرسے میں آیا, مدرسے میں آنے کے بعد جو ہے وہ اس نے اپنے کپڑے کو بدلا, نہایا دھویا. اتفاق سے پھر وہ طالب علم کچھ دنوں کے بعد جب بیمار ہو گیا, بیمار ہونے کے بعد جو ہے اس کا علاج معالجہ ہوا, لیکن اللہ رب العالمین کو منظور نہیں تھا. اس طریقے سے پھر اس کا انتقال ہو جاتا ہے. انتقال ہو جانے کے بعد پھر اس کی جو ہے میت مسجد میں لائی جاتی ہے. تو میت جب مسجد میں لائی جاتی ہے تو پھر اس کے میت سے اس کے کفن سے جو ہے ایک بہت ہی اچھی خوشبو پھوٹتی ہے جس کو پورے محلے کے لوگ محسوس کرتے ہیں. تو لوگ پوچھتے ہیں, لوگ اس خوشبو کو سونگھنے کے لیے جوک در جوک جو ہے مسجد کے اندر چلے آ رہے ہیں, اور پوچھا جاتا ہے کہ کیسی خوشبو ہے, اتنی بہترین خوشبو. سید نذیر حسین محدث دہلوی جو ان کے شاگرد تھے, تو چونکہ شاگرد اور استاذ کا معاملہ بہت ہی اہم ہوتا ہے, تو وہ شاگرد اپنے استاذ سے پوری بات کو بتا دیا تھا کہ آج میرے ساتھ ایسا ایسا حادثہ پیش ہوا ہے. تو ان کے استاذ یہ بیان کرتے ہیں کہ چونکہ یہ طالب علم جو ہے ایک مالدار شخص کے ہاں کھانا کھانے کے لیے جایا کرتا تھا, اس گھر میں جو ہے ایک لڑکی تھی, اس لڑکی نے اس کو جو ہے بہکانے پھسلانے کے لیے اور اپنی جو ہے خواہش کی تکمیل کے لیے اس کو آمادہ کیا, لیکن اس طریقے سے اس نے جو ہے اس کی خواہش کو تکمیل نہیں کیا. پھر اس طریقے سے غلاظت اور گندگی کو اپنے کپڑے میں مل لیا, اور اپنے آپ کو جو ہے اس برے کام سے, اس گندے کام سے, اس گلا کام سے بچایا. تو اللہ رب العالمین نے اس کا صلہ یہ دیا ہے کہ مرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے اسے جو ہے یہ اس غلاظت اور اس گندگی کے بدلے یہ خوشبو دیا ہے. اللہ رب العالمین جو فرماتا ہے ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر, جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت ہی بڑا اجر ہے. تو اللہ رب العالمین سے ہر وقت ڈرنا چاہیے, سفر میں, حضر میں, اکیلے میں, لوگوں کے بیچ میں. اللہ رب العالمین کا جب خوف پیدا ہو جائے, ڈر پیدا ہو جائے, تو اس دنیا کے اندر بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے جو ہے برکتیں ہوتی ہیں, اور اللہ رب العالمین کے خوف اور خشیت کی بہت بڑی جو ہے برکتیں انسان کو اس دنیا کے اندر حاصل ہوتی ہیں, بشرطے کہ وہ اللہ رب العالمین سے ڈرے اور خوف کھائے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دلوں میں اس کا خوف, اس کا ڈر, اس کی خشیت پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا